مسیحی برادری کے روحانی پیشوا پاپ فرانسس کہتے ہیں کہ مت سوچیں کہ انسانیت سے محبت وقت کا ضیاع ہے، ہمت باندھیں، اعتماد مت کھوئیں اور امید کا دامن مت چھوڑیں۔ ویٹیکن میں کرسمس سے متعلق تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مسیحی برادری کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے کہا کہ دوسروں کی مدد کرنے سے پہلے دوسروں سے احترام نہ چاہیں، ہمسائے سے اچھے برتاؤ کے لیے اس کے اچھے ہونے کا انتظار نہ کریں، دنیا میں جو بھی مسائل ہیں انہیں بہانے کے طور پر استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ Io non ti ama perché pensi giusto e ti comporti bene. Ti ama e basta. Il suo amore è incondizionato. Non dipende da te. Puoi avere idee sbagliate, puoi averne combinate di tutti i colori. پوپ فرانسس نے کہا کہ مت سوچے کہ انسانیت سے محبت وقت کا ضیاع ہے، ہمت باندھیں، اعتماد مت کھوئیں اور امید کا دامن مت چھوڑیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ دوسروں کے لیے تحفہ بنیں، یہ عمل زندگی کو مقصد دیتا ہے۔ Italy, Japan, Venezuela.